बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हौज़ कौसर। हशर के मैदान में हर इंसान को पानी की ज़रूरत होगी। इंसान की ज़िंदगी के लिए अहम ज़रूरत पानी है। आज दुनिया में मोमिन काफिर हर एक को मुयस्सर है, मगर मैदान हशर में काफिर पानी से महरूम कर दिए जाएंगे। अगर कोई और अजाब ना भी देखा जाए तो यही अजाब अल्लाह के मुनकरों के लिए काफ़ी होगा। मैदान हशर में पानी के हौज होंगे जो कि पैगम्बरान कराम के पास होंगे। हौज मुख्तलिफ किस्म के छोटे बड़े होंगे पैगम्बरान कराम की उम्मतों के मुताबिक। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम ऊँटनी का दूध कौम के नेक लोगों को फराहम करेंगे। तमाम लोग अपने पैगम्बरान के पास जमा होंगे और उनके हौज से ही पानी लेंगे। सबसे बड़ा हौज कौसर होगा। इसका फैलाव 1 माह की मुसाफत है। हौज कौसर का असल मंबा जन्नत में है और नहर कौसर से 2 परनालों के जरिए पानी हौज कौसर में आएगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक मर्तबा मैं जन्नत में गुजरा। अचानक मेरा गुजर एक नहर पर हुआ जिसके किनारे अंदर से खाली मोतियों के बने हुए थे। मैंने कहा, ए जिब्राइल, ये क्या है? उन्होंने कहा, ये कौसर है जो आपके रब ने आपको अता की। इसकी मिट्टी मुश्क से ज्यादा खुशबूदार थी। बुखारी शरीफ। अब्दुल्ला बिन उमर से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरा हौज 1 माह की मुसाफत का है। इसका पानी दूध से ज्यादा सफेद और इसकी खुशबू मुश्क से ज्यादा है। इसके आब खोरे आसमान के सितारों की मानद हैं। जो इससे एक मर्तबा पिएगा कभी प्यासा नहीं होगा। अबू हुरैरा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरा हौज इस कदर बड़ा है जिस कदर इला से अदन तक का फासला है। वो बर्फ से ज्यादा सफेद और शहद मिले हुए दूध से ज्यादा शीरी है। इसके बर्तन आसमान के सितारों जितने हैं। मैं लोगों को इससे रोकूंगा जिस तरह एक आदमी अपने हौज से लोगों के ऊंटों को रोकता है। उन्होंने कहा, ए अल्लाह के रसूल, इस रोज आप हमको पहचान लेंगे? फरमाया, हाँ, तुम्हारी अलामत ये होगी जो किसी उम्मत की ना होगी। तुम मेरे पास सफेद पेशानी और सफेद हाथ पांव लेकर आओगे, और जो वजू की नूरानियत की वजह से होगा। अनस की दूसरी रवायत है कि इसमें सोने चांदी के आप खोरे होंगे जिस कदर आसमान के सितारे हैं। सुबान से रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसके पानी के बारे में पूछा गया। आपने फरमाया, दूध से ज्यादा सफेद और शहद से ज्यादा मीठा है, और जन्नत से इसमें 2 परनाले आएंगे। एक सोने का है, दूसरा चांदी का। मिशकात शरीफ, सही मुस्लिम शरीफ। सहल बिन साद से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं हौज कौसर पर तुम्हारा अमीर सामान हूँ। जो मेरे पास से गुजरेगा इससे पिएगा, जो इससे पिएगा कभी प्यासा ना होगा। बहुत सी कौमें मेरे पास आएंगी, मैं इनको पहचानूंगा, वो मुझको पहचानेंगे, फिर मेरे और इनके दरमियान हाइल हुआ जाएगा। मैं कहूँगा, ये मुझसे हैं। कहा जाएगा, आप नहीं जानते उन्होंने बाद में क्या क्या पैदा किया। मैं कहूँगा, दूरी हो इनके लिए जिन्होंने मेरे बाद तगय्युर कर दिया। मुत्तफिक अलैह। इसमें 2 बातें अहम हैं। एक तो ये कि उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वजू के आज़ा रोशन होंगे, जिनकी वजह से आप अपनी उम्मत को पहचान लेंगे और इन्हें पानी पिलाया जाएगा। दूसरी बात, बहुत से लोग आपकी पहचान के भी होंगे, मगर उन्होंने बिदतें पैदा कर दी, इन्हें दीन में अपनी तरफ से इजाफे कर दिए, इन्हें पानी से रोक दिया जाएगा, जबकि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इनकी हिमायत न करेंगे। अल्लाह ताला से मोहब्बत रखने वाले लोग। जो लोग अल्लाह ताला से मोहब्बत रखते हैं वो आखिरत के दिन ऐश और आराम की जिंदगी में होंगे। मोहब्बत का तकाजा एतात और फर्मा बरदारी है, जबानी कलामी दावा का नाम नहीं। अल्लाह ताला से मोहब्बत रखने वाले के लिए अल्लाह की इताअत बहुत आसान हो जाती है। इसे अल्लाह के जिक्र में ही सुकून मिलता है और वो उसके बंदों से अच्छा सलूक करता है। अनस से रिवायत है कि एक आदमी ने कहा, "ए अल्लाह के रसूल, क़यामत कब होगी?" आपने फरमाया, तेरे लिए अफसोस, तूने इसके लिए क्या तैयारी की है? इसने कहा, मैंने कुछ और तैयारी नहीं की, मगर मैं अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत रखता हूँ। आपने फरमाया, जिससे तू मोहब्बत रखता है तू उसके साथ होगा।
انس کہتے ہیں میں نے اسلام لانے کے بعد مسلمانوں کو اس قدر خوش نہیں دیکھا جس قدر یہ بات سن کر وہ خوش ہوئے۔ متفق علیہ۔ ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ جب کسی بندے سے محبت رکھتا ہے جبرائیل کو بلاتا ہے اور فرماتا ہے میں فلاں شخص سے محبت کرتا ہوں، جبرائیل اس سے محبت کرنے لگ جاتے ہیں۔ پھر وہ آسمان میں ندا کرتا ہے، اللہ تعالیٰ فلاں شخص کو دوست رکھتا ہے، تم بھی اس کو دوست رکھو۔ آسمان والے اس سے محبت کرنے لگ جاتے ہیں، پھر زمین میں اس کے لیے قبولیت رکھ دی جاتی ہے۔ اور جب کسی کو برا سمجھتا ہے جبرائیل کو بلاتا ہے، اسے کہتا ہے میں فلاں شخص کو برا سمجھتا ہوں، تو بھی اس سے بغض رکھ۔ بغض سے بغض رکھتا ہے، پھر آسمان میں پکارتا ہے اللہ تعالیٰ فلاں شخص کو مبغوض رکھتا ہے، تم بھی اس سے بغض رکھو۔ وہ اس سے بغض رکھتے ہیں، پھر زمین میں اس کے لیے بغض رکھ دیا جاتا ہے۔ صحیح مسلم۔ ابن مسعود سے روایت ہے کہ ایک شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، اس نے کہا اے اللہ کے رسول، اس آدمی کے متعلق آپ کا کیا فرمان ہے جو کسی قوم سے محبت رکھتا ہے لیکن ان تک نہیں پہنچ سکا؟ آپ نے فرمایا آدمی اس کے ساتھ ہے جس کے ساتھ اسے محبت ہے۔ متفق علیہ۔ معاذ بن جبل سے روایت ہے، کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میری محبت ان دو شخصوں کے لیے واجب ہو چکی ہے جو میری وجہ سے آپس میں محبت رکھتے ہیں، میری وجہ سے مل کر بیٹھتے ہیں، میری وجہ سے ایک دوسرے کی زیارت کرتے ہیں اور میرے واسطے مال خرچ کرتے ہیں۔ ترمذی کی روایت ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میری تعظیم کے لیے جو آپس میں محبت کرتے ہیں ان کے لیے نور کے ممبر ہوں گے، انبیاء اور شہداء ان پر رشک کریں گے۔ ترمذی۔ حضرت عمر سے روایت ہے، کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ کے بندوں میں کچھ ایسے ہیں وہ نہ انبیاء ہیں اور نہ شہید، لیکن قیامت کے دن انبیاء اور شہید ان پر رشک کریں گے۔ صحابہ نے عرض کیا اے اللہ کے رسول وہ کون ہوں گے؟ فرمایا وہ لوگ جو خدا کے سبب آپس میں محبت رکھتے ہیں، ان میں کوئی رشتہ داری نہیں اور نہ مال ہے کہ ایک دوسرے کو دیتے ہیں۔ اللہ کی قسم ان کے چہرے نورانی ہوں گے، وہ نور کے ممبروں پر ہوں گے، جب لوگ ڈریں گے ان کو کوئی خوف نہ ہوگا۔ پھر آپ نے یہ آیت تلاوت فرمائی، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، جان لو بے شک جو اللہ کے دوست ہیں ان پر کوئی خوف نہ ہوگا نہ وہ غمگین ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میدان حشر میں لوگ تین قسم کے ہوں گے اور تم ہو جاؤ گے تین قسم پر، پھر داہنے ہاتھ والے کیا خوب ہیں، دائیں ہاتھ والے اور بائیں ہاتھ والے کیا برے لوگ ہیں، بائیں ہاتھ والے اور سابقین تو سابقین ہیں، یہ لوگ ہیں مقرب۔ دائیں ہاتھ والے امن و اطمینان اور سکون اور خوشی میں ہوں گے، مقربین لوگ سب سے اونچے درجے کے ہوں گے اور اپنی امتوں کے سردار ہوں گے، اور ہر جگہ انہیں عزت احترام اور فضیلت اور برتری حاصل ہوگی۔ لا یستوی اصحاب النار و اصحاب الجنت، اصحاب الجنت هم الفائزون، برابر نہیں دوزخ والے اور بہشت والے، اور بہشت والے ہی مراد کو پہنچنے والے ہیں۔ تمام اولاد آدم کے سردار۔ میدان حشر میں اولاد آدم میں سب سے بڑا درجہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ہوگا۔ دنیا میں تمام اولاد آدم کے آپ سردار ہیں، آخرت میں بھی آپ مقام محمود پر فائز ہوں گے۔ ابو سعید سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن میں اولاد آدم کا سردار ہوں اور یہ فخر نہیں ہے، میرے ہاتھ میں حمد کا جھنڈا ہوگا اور کوئی فخر نہیں ہے۔ آدم اور ان کے علاوہ سب نبی میرے جھنڈے کے نیچے ہوں گے، میں پہلا ہوں گا جس سے قبر پھٹے گی اور میں کوئی فخر کی بات نہیں کر رہا۔ ترمذی۔ انس سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن سب نبیوں سے بڑھ کر میرے تابع دار ہوں گے اور میں سب سے پہلے جنت کا دروازہ کھٹکھٹاؤں گا۔ مسلم۔ انس سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنت میں پہلا سفارش کرنے والا ہوں، جس قدر میری تصدیق کی گئی ہے کسی نبی کی تصدیق نہیں کی گئی۔ ایک نبی ایسا گزرا ہے جس کی امت میں ایک آدمی نے اس کی تصدیق کی۔ صحیح مسلم۔
ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن میں اولاد آدم کا سردار ہوں، میں پہلا شخص ہوں جس سے قبر پھٹے گی، میں پہلا شخص ہوں میں پہلا شفاعت کرنے والا ہوں جس کی شفاعت قبول ہوگی۔ ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحابہ کرام سے فرمایا، اللہ تعالیٰ سے میرے لیے وسیلہ کا سوال کیا کرو۔ صحابہ نے عرض کیا، اللہ کے رسول وسیلہ کیا ہے؟ فرمایا، وسیلہ جنت کا اعلیٰ درجہ ہے، صرف ایک آدمی اس کو حاصل کر سکے گا اور مجھے امید ہے کہ وہ میں ہوں گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ جابر سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اذان سننے کے بعد کہے، اللہم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسیلة والفضیلة والدرجات الرفیعة وابعثه مقام محمودا الذی وعدته انک لا تخلف الميعاد۔ قیامت کے دن اس پر میری شفاعت واجب ہو جاتی ہے۔ صحیح بخاری۔ والحمد للہ رب العالمین۔